जी अस्सलामु अलैकुम। जनाब अली, दो तारड़ बरादरान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जी। आजम नज़ीर तारड़ ते अताउल्ला तारड़ दोवें बरादरान ने काला कोट पाया होया सी। दोवें बरादरान ने ग्रीन टाई लाई हुई सी। लगता है मैचिंग करके आए ने, कि जिस तरह मैचिंग करके आए हैं ना, तो आए जी तारड़ बरादरान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सर जी, तारड़ बरादरान ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है ना, वो सारी इमरान खान के बारे में उन्होंने की है। ये एंड में बताऊंगा कि ये बिल्कुल बेकार प्रेस कॉन्फ्रेंस है और इसकी ज़रूरत ही नहीं थी। ठीक है, अब प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या मौक़िफ़ किया गया है। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस लोग समझ रहे थे कि शायद आर्मी चीफ के नोटिफिकेशन के बारे में होगी। अहम बात तो वो है ना कि अहम बात बानी पीटीआई की मुलाकात है। ओए यार, इनको यकीन करो, मैं हैरान हो गया हूं ये प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन के कि इतनी मामूली सी बात के लिए दो वजीर, भारी भरकम वजीर, ग्रीन टाइयों वाले दो वजीर जनाब आए हैं और सबज टाइयां लगा के और कह रहे हैं कि जनाब आइंदा हम सियासी मुलाकातें नहीं करने देंगे और ये नहीं करेंगे। वो तो कल फैसल वाडा ने कह दिया था, और वो तो वैसे ही अंडरस्टूड है कानून में, जो 265 कानून का हवाला दिया जा रहा है कि कोई भी बंदा सियासी मुलाकात कन्विक्टेड से नहीं करेगा। वो हम आपको कितनी दफ़ा बता चुके हैं कि साकिब निसार ने फैसला किया है, जेल रूल्स में है, जेल मैनुअल में है कि कोई वो नहीं करेगा। इसके लिए इतनी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस, इतने बड़े अखराजात किए आपने, इतना टाइम ज़ाया किया, इतने लोगों को, तो खोदा पहाड़ निकला चूहा। मैंने, यकीन करो, मैंने ये समझा कि जनाब ये आज नोटिफिकेशन का ऐलान करने आए हैं। वजीर इत्तलात ने करना होता है ना, या वजीर कानून ने करना होता है। तो ये दोनों आए, बड़े, मैं आखा यार होए होए होए, आज तो जनाब अली से जो इंतज़ार कर रहा था ना कि जुमेरात को आना है, वो आ गया। वो हुआ ही नहीं। जेड़ा काम होना सी वो नहीं होया, तो जेड़ा नहीं सी होना वो हो गया। मुलाकात का बताने की जरूरत है आपको? आपने एक मरे हुए शख्स को दोबारा जिंदा करने वाली बात है। आप यही बताने आए हैं कि जी सियासी मुलाकातें नहीं होगी। तो ये बात तो कल फैसल वाडा ने कह दी थी, ये हमने कह दी है, ये कानून आइन में लिखा हुआ है। इसके लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की जरूरत थी? अफसोस है। वैसे यकीन करो, हुकूमत के ऊपर अफसोस है। या तो कोई दबाव है या कोई बात है। हम जी आइंदा आईनी हाथों से निपटेंगे। भई आपने तो दफा 144 से लगाया हुआ है। वो तो आज भी 500 बंदा लेके वहां पहुंचा है, सुहेल अफरीदी, तो उसको रोकना था। प्रेस कॉन्फ्रेंस जो कर रहे हो आप, इधर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और वो उधर डयाला जेल के बाहर बैठा है। उसने कहा जी मैंने मिलना है। तो ये तो सारी दुनिया को पता है कि आप सियासी मुलाकात नहीं हो सकती, किसी से भी नहीं हो सकती, पूरी दुनिया में नहीं हो सकती। इसके लिए भाई मेरे, प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की ज़रूरत नहीं थी। प्रेस कॉन्फ्रेंस अगर करनी थी ना, तो आप इसके लिए करते, नोटिफिकेशन के लिए करते। ये देखें, ये मैंने इनकी बातें नोट की हैं, आप देख रहे हैं इनके जनाब अली। ये किसी ने कहा कि जेल में मुंतकिली वगैरह का, वो इमरान खान कोई और जेल में मुंतकिल कहीं किसी और में कर सकते हैं, तो उसका भी कोई इन्होंने हाँ या ना में जवाब नहीं दिया। दोनों तारड़ बरादरान, अता तारड़ कहता है जी इमरान खान ने आज भी जो नाश्ता किया है ना, वो एक गरीब आदमी के लिए पूरे 8 दिन का खर्चा है। उसमें इतना हैवी नाश्ता जाता है। और फिर हमने ट्रेडमिल, वो लगाई है, एक्सरसाइज मशीन, और साइकिल दिया हुआ है। तो क्यों दिया हुआ है? तुम शर्म करो, सारे कैदियों को दो सारे। एक तरफ कह रहे हो कि कैदियों के आइन और जेल मैनुअल में लिखा हुआ है कि जनाब उनको कोई सहूलत सियासी नहीं दी जाएगी। दूसरी तरफ आपने उसको वो मशीन दी हुई है, एक्सरसाइज मशीन दी हुई है, साइकिल दिया हुआ है, उसके खानों का जिक्र कर रहे हैं और ये बता रहे हैं कि दुनिया का मुराद याफ्ता कैदी है, सबसे ज्यादा सहूलतें इस कैदी को दी गई हैं। तो आप तो खुद ही अपने उसकी खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, अपनी बातों की, अपने कहे की, अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की खुद ही खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। क्यों दी हुई? मैं आपसे पूछता हूं,
ہر قیدی کو دیں مشین، ایکسرسائز مشین دیں، سائیکل دیں، ہیوی ناشتے دیں، ہر قیدی کو دیں، کم از کم بی کلاس والوں کو تو دیں نا۔ تو کیسی باتیں کر رہے ہو؟ یقین کرو بڑی بونگیاں ماری ہیں انہوں نے، بالکل بونگیاں ماری ہیں۔ اور انہوں نے کہا جی کہ اندر کوئی یہ ملاقاتیں نہیں ہوں گی، اور نواز شریف جب جیل میں تھے تو اعظم نذیر تارڑ نے کہا جی میں ان کا وکیل تھا تو مجھے علیحدہ ملنے نہیں دیتے تھے، اور میں ان کو ریکویسٹ کرتا تھا کہ مجھے جناب ملنے دو، اور یہ ہے وہ ہے۔ اور کل بھی وہ اس کو ملنے دیا گیا، نورین کو، کہ عظمیٰ کو ملنے دیا گیا، تو عظمیٰ نے باہر آ کے کہا کہ جی عمران خان کہتا ہے میں عاصم لا کو نہیں مانتا اور میرا مقابلہ عاصم منیر سے ہے، اور یہ ہے وہ۔ اس وجہ سے ادھر سے ڈنڈا ان کو چڑھا کہ جناب عاصم منیر کا نام یہ کیوں لیتے ہیں، تو ان کی پابندی کرو ملاقاتوں پہ۔ تو یہ پریس کانفرنس ہو رہی ہے جی۔ افسوس ہوا ہے مجھے بڑا ہی۔ آپ آ کے بتائیں، نوٹیفیکیشن کے ایک صحافی نے سوال پوچھا ہے کہ بھئی نوٹیفیکیشن کا تو بتاؤ، وہ جی پروسیس میں ہے۔ کیا پروسیس میں ہے؟ ویسے یقین کرو اس بات کی مجھے سمجھ نہیں آ رہی۔ ایک نوٹیفیکیشن، اس کے رولز بن رہے ہیں، ریگولیشن بن رہی ہیں، ایک نوٹیفیکیشن ہو رہا ہے کہ جی عاصم منیر کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے، اور وہ آئندہ CDF چیف ڈیفنس فورسز کہ وہ سربراہ ہوں گے، اور جو اس کا سربراہ ہوگا وہ چیف آف آرمی سٹاف بھی ہوگا، اور یہ عہدہ 5 سال کے لیے ہوگا۔ یہ نوٹیفیکیشن جاری کرنا ہے۔ اس نوٹیفیکیشن میں کہاں سے رولز ریگولیشن آ گئے؟ اپنی کوئی نہ کوئی اندر کھاتے۔ اس وقت وہ ایک اور خبر چل رہی ہے کہ اس وقت جب یہ ادھر پریس کانفرنس کر رہے ہیں، ادھر جو ہے سہیل افریدی اڈیالہ جیل کے باہر کھڑا ہے، اور وزیر اعظم ہاؤس میں عاصم منیر کی اور شہباز شریف کی ملاقات ہو رہی ہے۔ لو، یہ بھی ایک خبر ہے، یہ بھی ایک خبر ہے جو میڈیا کے اوپر چل رہی ہے کہ اس کی ملاقات ہو رہی ہے جی۔ ہوں دسو جی، ہیں؟ تو یہ اس کو میرا خیال ہے اس ملاقات کو آف کرنے کے لیے، یا اس کی پبلک نہ کرنے کے لیے، یا اس کی اہمیت ختم کرنے کے لیے یہ پریس کانفرنس کی گئی ہے۔ یہ پریس کانفرنس کا ساجی اس کا کوئی نہ کوئی پیچھے جو ہے نا مقصد ہے، ورنہ یہ بات بتانے والی نہیں ہے کہ ہم جی ان کو سیاسی ملاقاتیں نہیں کرنے دیں گے۔ وہ تو پہلے رانا ثناءاللہ نے کال ٹی وی پہ کہا ہے، عقیل بیرسٹر نے کال ٹی وی پہ کہا ہے، طارق فضل چودھری نے کہا ہے، یہ تو سارے کہہ رہے ہیں، پرسوں سے کہہ رہے ہیں، اور 1 مہینے سے ملاقاتیں بند ہیں، آپ کو پتہ ہی ہے۔ یہ سر جی کوئی دال میں کالا ہے، تھوڑا سا میں آپ کو بتا رہا ہوں، دال میں کالا ہے۔ اس وقت عاصم منیر کی، اور مبینہ طور پہ کہہ رہے ہیں عاصم منیر کی اور شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہو رہی ہے۔ وہ جو کرغزستان کا صدر آیا ہوا تھا وہ بھی چلا گیا ہے، اور اس وقت یہ ملاقات ہو رہی ہے۔ اب آپ ہی بتائیں کہ اس پریس کانفرنس کا، یہ جو گرین ٹائیوں والی پریس کانفرنس تھی، اس کا کوئی مقصد، کوئی مدعا؟ ٹھیک ایسے بڑھ کے مار کے جا رہے ہیں، اور ان سے زیادہ بڑھ کے فیصل واڈا نے ماری ہیں، ان سے زیادہ بڑھ کے ماری ہیں۔ اس نے کہا جی یہ ملاقاتیں نہیں ہوں گی۔ وہی بات ہے، پریس کانفرنس کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ کچھ تو دال میں کالا ہے سر جی، کچھ تو دال میں کالا ہے۔ نوٹیفیکیشن کیوں نہیں آج جاری ہوا؟ کل ہمیں بتایا گیا تھا، میں آپ کو بتاؤں کہ وہ جی بڑا پریس کانفرنس، وہ بڑا وسیع پیمانے پہ فنکشن ہوگا، بیرونی ممالک کے صدروں کو بلایا جا رہا ہے، اور بڑی اس کی اہمیت بنائی جا رہی ہے۔ تو نوٹیفیکیشن جاری کرنے میں کیا حرج ہے؟ وہ تو حلف ہے نا، حلف کا فنکشن بعد میں ہوتا ہے۔ اب جج کل جسٹس گل حسن جو ہے وہ جج سپریم کورٹ کے بن گئے ہیں، تو ان کا حلف تو دوسرے تیسرے دن ہوا ہے۔ اسی طریقے سے جو وزراء بنتے ہیں، وزیر اعلیٰ بنتے ہیں، ان کے حلف دوسرے تیسرے دن ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو آج آپ اعلان کریں تو کل یا پرسوں آپ فنکشن کر لیں، لیکن سر جی نوٹیفیکیشن کے حوالے سے یہ حکومت جو ہے نا واضح اعلان نہیں کر رہی۔ ملاقات نہ کرنے کے لیے پریس کانفرنس، اور جس کا پوری قوم ایسے کر کے انتظار کر رہی ہے کہ ہونے خبر آئے گی، ہونے آئے گی نوٹیفیکیشن دی، اس کے بارے میں انہوں نے کہا جی وہ پروسیس میں ہے۔
دونوں ایک دوسرے کے منہ کو کہہ رہے تھے کہ اعظم نذیر تارڑ نے کہا جی نوٹیفیکیشن دے سوال کا جواب تسی دینا ہے کہ میں دینا ہے، انہیں کہا تسی دینا ہے کہ میں دینا ہے۔ بس یہ گرین ٹائیاں دکھانے کے لیے آئے تھے، باقی اللہ ہی جانے کون بشر ہے۔ ٹھیک ہے، دال میں کچھ کالا ہے، ذرا اندازہ کرو کی کالا ہے، تسی بھی کوئی دسو۔